دنیا میں گونجتا ہے ترانہ حسین کا، دنیا میں گونجتا ہے ترانہ حسین کا، دنیا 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 میں گونجتا ہے ترانہ حسین کا، دنیا میں گونجتا ہے ترانہ حسین کا، کہ دنیا میں گونجتا ہے کہ دنیا کو کافی ہے خطبہ حسین کا، انسانیت کو کافی ہے خطبہ حسین کا، انسانیت کو کافی ہے خطبہ حسین کا، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہدائے کربلا شاعر اسلام جناب اختر پرواز نعیمی، انسانیت کو کافی ہے خطبہ حسین کا، کہ شبیر تیرے کاندھوں پہ کو کافی ہے خطبہ حسین کا، اور بہت ہی پیارا شعر سماعت کریں، کہ جذبات غازیوں کے مرے گے نہیں کبھی، جذبات ہمیں جو رکھتا ہے جذبہ حسین کا، زندہ ہمیں جو رکھتا ہے جذبہ حسین کا، کہ کربو بلا سے اٹھے گی میت دیکھی
ہمیشہ چمکے گا روضہ حسین کا. انسانیت کو کافی ہے خطبہ حسین کا. کہ کوئی عطا پتا نہیں نسل یزید کا, کہ کوئی عطا پتا نہیں نسل یزید کا. سارے say